السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں 360 رائس۔ CNN ایک نئی تحقیق کے مطابق زمین کے طویل ترین اڑنے والے خلائی جہاز میں سے ایک نے ہمارے نظام شمسی سے باہر ایک مسلسل ہم کا پتہ لگایا ہے۔ ناسا کے واجر 1 نے 5 ستمبر 1977 کو کیپ کنارورل فلوریڈا سے ٹائٹن سینٹور راکٹ پر سوار ہو کر لانچ کیا۔ اس کے بہن دستے واجر 2 کے چند ہفتوں بعد دستکاری اب بھی ڈیٹا واپس بھیج رہی ہے کیونکہ وہ انٹرسٹیلر اسپیس کو تلاش کرتے ہیں۔ واجر 1 پر سوار آلات جو نظام شمسی کے کنارے سے گزر رہے ہیں، نظام شمسی کی انٹرسٹیلر اسپیس کے ساتھ سرحد کے ذریعے، جسے ہیلیو پاس کہا جاتا ہے، اور انٹرسٹیلر میڈیم میں پلازما لہروں کی آوازوں کا پتہ چلا ہے۔ پیر کو شائع ہونے والی تحقیق کے مطابق نیچر فلکیات کا جریدہ کارنیل یونیورسٹی کی زیر قیادت ایک ٹیم نے خلائی جہاز سے منتقل ہونے والی ڈیٹا کا مطالعہ کیا جو 14 بلین میل دور سے بھیجا گیا، اور انٹرسٹیلر گیس کے اخراج کو دریافت کیا۔ کارنیل یونیورسٹی کی فلکیات میں ڈاکٹریٹ کی طالبہ سٹیلا کوچ اوکر نے ایک بیان میں کہا، یہ بہت ہی بے ہودہ اور یک رنگ ہے کیونکہ یہ ایک تنگ فریکوئنسی بینڈوتھ میں ہے۔ ہم انٹر اسٹیلر گیس کے بے ہوش مستقل گونج کا پتہ لگا رہے ہیں۔ ناسا کے واجر 1 خلائی جہاز نے 1979 میں مشتری کے ذریعے اور 1980 میں زحل کے ذریعے اگست 2012 میں ہیلیو پس کو عبور کرنے سے پہلے انٹرسٹیلر اسپیس میں داخل ہونے کے بعد واجر 1 کے پلازما ویو سسٹم کے آلے نے گیس میں 2 گلے پن کا پتہ لگایا جو ہمارے سورج کی وجہ سے ہوتا ہے، لیکن محققین نے یہ بھی دکھایا کہ ان پھٹنے کے درمیان ایک مستحکم اور مستقل دستخط موجود تھے۔ آپ کو آگے بتاتے چلیں، یہاں خوفناک آواز سنیں۔ کارنیل میں فلکیات کے خارج فیلڈسٹین پروفیسر اور اس تحقیق کے سینئر مصنف جیمز کورٹس نے ایک بیان میں کہا، انٹرسٹیلر میڈیم ایک پرسکون یا ہلکی بارش کی طرح ہے۔ سولر برسٹ کی صورت میں یہ ایسے ہی ہے جیسے کسی گرج چمک کے ساتھ بجلی کے پھٹنے کا پتہ لگانا اور پھر ہلکی بارش کی طرف لوٹنا۔ محققین کا خیال ہے کہ انٹرسٹیلر کی گیس میں اس سے کہیں زیادہ نچلی سطح کی سرگرمی ہے جو پہلے سمجھا جاتا تھا۔ یہ محققین کو پلازما کی مقامی تقسیم کی نگرانی کرنے کی اجازت دے گا۔ ایک وائجر کا ڈیٹا سائنسدانوں کو انٹرسٹیلر میڈیم اور سورج کی شمسی ہوا کے درمیان تعاملات کو سمجھنے میں بھی مدد دے سکتا ہے، جو ہمارے ستارے سے خارج ہونے والے جارج شدہ ذرات کا ایک مستقل سلسلہ ہے۔ ہمیں کبھی بھی اس کا اندازہ کرنے کا موقع نہیں ملا۔ اب ہم جانتے ہیں کہ ہمیں انٹرسٹیلر پلازما کی پیمائش کے لیے سورج سے متعلق کسی اتفاقی واقعے کی ضرورت نہیں ہے۔ کارنیل ریسرچ سائنسدان شامی شٹر جی نے مزید کہا، سورج کیا کر رہا ہے اس سے قطع نظر واجر تفصیل واپس بھیج رہا ہے۔ چٹرجی نے کہا، واجر ایک خلا میں سب سے دور انسان کی بنائی ہوئی چیز ہے اور اپنی عمر اور فاصلے کے باوجود کام کرتی رہتی ہے۔ سائنسی طور پر یہ تحقیق کافی کارنامہ ہے، یہ حیرت انگیز واجر خلائی جہاز کا ثبوت ہے۔ اوکر نے کہا، یہ سائنس کو انجینئرنگ کا تحفہ ہے جو دیتا رہتا ہے۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر لیجئے تاکہ ہماری آنے والی اور ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ شکریہ۔